وائس آف امریکا واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں عائشہ خالد۔ بیجنگ میں ایپیک سمٹ کے موقع پر چین اور جاپان کے رہنماؤں کے درمیان اہم ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات کو دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی کم کرنے کی کوشش کہا جا رہا ہے۔ طویل عرصے سے اسپین سے علیحدگی کا مطالبہ کرنے والے علاقے کیٹالونیا کے علیحدگی پسند لیڈرز کے مطابق ایک ریفرنڈم میں ووٹرز کی اکثریت نے آزادی کے حق میں فیصلہ دے دیا ہے۔ اسپین کی مرکزی حکومت نے اس ریفرنڈم کو مسترد کر دیا ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق شمالی نائجیریا میں ایک اسکول پر ہونے والے بم حملے میں 35 سے 48 افراد ہلاک اور کئی زخمی ہو گئے ہیں۔ ابھی تک کسی نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ شام کے شہر الیپو میں صدر بشار الاسد کی حکومت کے خلاف لڑنے والے باغیوں کی سپلائی لائنز منقطع کرنے کے لیے شامی افواج نے فضائی حملے تیز کر دیے ہیں۔